बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हमने एक अहम टॉपिक के ऊपर बात करनी है और ये टॉपिक एक वाक़या के हवाले से है। ये वाक़या तकरीबन मुझ समेत हर पाकिस्तानी के लिए बड़ा अफसोसनाक वाक़या था और ये वाक़या आज से कोई 3-4 रोज़ पहले का है। और ये वाक़या लाहौर की जामे मस्जिद वज़ीर ख़ान के अंदर पेश आया है। सबसे पहले मैं आपको वाक़े की कुछ तफसील बता दूं। वाक़या कुछ इस तरह से हुआ है कि लाहौर की तारीख़ी मस्जिद जामे मस्जिद वज़ीर ख़ान वो एक हमारा सकाफ़ती विरसा भी है और पाकिस्तान का वो एक अहम तरीन व्यू पॉइंट भी है। इस जामे मस्जिद वज़ीर ख़ान के अंदर कुछ लोग सैर व सेहत की गर्ज से भी जाते हैं, वहाँ पर तस्वीर वगैरह भी बनाते हैं और वहाँ की जो इंतज़ामिया है वो तस्वीर बनाने की इजाज़त भी देती है। लेकिन कोई 2-4 रोज़ कबल एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या हुआ है वहाँ पर जो हम सब के लिए बड़ी परेशानी का भी बायस है और बड़े दुख का बायस भी है। अब वाक़या कुछ इस तरह से हुआ है कि पाकिस्तान के एक सिंगर हैं बिलाल सईद और एक एक्ट्रेस हैं सबा कमर। इन दोनों ने एक गाना वहाँ पर शूट किया है जामे मस्जिद वज़ीर ख़ान के अंदर। इस गाने को शूट करने की जो कहानी है वो कुछ इस तरह से है कि एक कोई सुना है कि कोई मूवी बन रही थी कबूल, उसके अंदर एक गाना था कबूल है, उसे पिक्चराइज़ करना था। तो बिलाल सईद और सबा कमर ने जामे मस्जिद वज़ीर ख़ान की इंतज़ामिया से इजाज़त ली और इजाज़त महकमा औकाफ़ से असूली तौर पर ली गई, क्योंकि वो जो मस्जिद है वो महकमा औकाफ़ के ज़ेर इंतज़ाम है। इस वजह से इन अहबाब ने वहीं पर जाकर महकमा औकाफ़ से इजाज़तनामा लिया, जिसके अंदर इन्होंने बाकायदा 30,000 रुपये फ़ीस जमा करवाई और महकमा औकाफ़ को इन्होंने ये कहा कि हमने यहाँ पर कुछ शूटिंग करनी है, कुछ मसाजिद की तस्वीर लेनी है, जिस पर महकमा औकाफ़ ने इनके लिए एक इजाज़तनामा जारी किया। ये इजाज़तनामे की असल फ़ोटोकॉपी जो है मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूँ। ये वो इजाज़तनामा है जो महकमा औकाफ़ ने इन्हें जारी किया। इसके ऊपर वाज़े तौर पर 6 शराइत लिखी हुई थी। महकमा औकाफ़ ने इजाज़तनामा जारी किया और इजाज़तनामे के ऊपर जो 6 शराइत लिखी हैं, इनके तहत महकमा औकाफ़ ने कहा आप यहाँ पर तस्वीर वगैरह ले सकते हैं। अब इन्होंने फ़ीस भी जमा करवाई, इजाज़तनामा भी ले लिया, लेकिन इजाज़तनामे की जो शराइत है मैं आपको मुख्तसर तौर पर बताऊँ। इन शराइत का जो लुब्बे लुबाब है वो ये था कि आप मस्जिद के अंदर कोई इस तरह की बेहुरमती नहीं कर सकते जिससे मस्जिद का तकद्दुस पामाल हो, और आप यहाँ पर कोई ऐसा एक्ट अमल नहीं कर सकते जिससे किसी पाकिस्तानी की दिल आज़ारी हो। इवन कि आप कोई ऐसी शूटिंग यहाँ पर नहीं कर सकते कि जिससे इस्लाम का और शायर इस्लाम का मजाक उड़े। अब मैं ये भी बताता चलूँ कि इन शराइत में ये भी था कि आप मस्जिद के अंदर गाना यानी उसका साउंड भी नहीं चला सकते। लेकिन इजाज़तनामे के बाद इन दोनों ने, बिलाल सईद और सबा कमर ने ये किया, क्योंकि गाने के प्रोड्यूसर भी ये खुद थे, इसे डायरेक्ट भी ये खुद कर रहे थे और कोई बंदा इसमें शामिल नहीं था, तो इन्होंने अपनी मनमानी की और वहाँ पर इंतहाई बेहुदगी के साथ इन्होंने मस्जिद के अंदर गाना चलाया, शराइत को तोड़ा, फिर उसके ऊपर डांस किया और फिर उसकी वीडियोस बनाई और फिर सिर्फ इतना ही नहीं किया, इतनी बेहुदगी फैलाने के बाद इन्होंने अपने ऑफिशियल इनके जो अकाउंट्स हैं इन्होंने इंस्टाग्राम के ऊपर और दीगर अकाउंट्स के ऊपर वो शेयर भी किया, अपने दोस्तों के साथ इसके ऊपर गपशप भी करते, ये सारी बकवासात ये करते रहे हैं और इसके ऊपर फ़ख्र करते रहे हैं। अब ये इस्लाम का मजाक है, ये अल्लाह के घर का मजाक है जो इन्होंने किया है। अब ये वाक़या तो इस तरह से हो गया और जो इन्होंने बेहुदगी करनी थी वो बेहुदगी भी इन्होंने कर ली। अब जो बात करनी है, सबसे पहले तो मैंने उन लोगों से बात करनी है जो 2 महीने पहले ड्रामा सीरियल अर्तगल गाजी के ऊपर एतराज़ कर रहे थे, जिन्हें तुर्की का ड्रामा पसंद नहीं आ रहा था। आज सबसे पहले तो मैं उनसे यह सवाल करूंगा, क्यों जी आज आपकी ज़ुबानें गूंगी हो चुकी हैं?
آج آپ کو کچھ نظر نہیں آیا؟ آج جب اللہ کے گھر کا تقدس پامال کیا گیا ہے تو کیوں آج آپ کو کوئی ٹیلی ویژن چینل نہیں نظر آیا جہاں پر آ کر آپ اپنی ثقافت کا، جس کا آپ رونا رو رہے تھے، جی ہماری ثقافت ڈرامہ ارطغرل غازی سے تباہ ہوتی ہے، آج آپ کی ثقافت تباہ نہیں ہوئی؟ جب ان دونوں نے اللہ کے گھر کے اندر بےہودگی کی ہے تو اب آپ کی ثقافت کہاں گئی؟ یہ ہے آپ کی ثقافت؟ کیا مسلمانوں کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ اللہ کے گھر کی اس طرح سے بے حرمتی کریں، اللہ کے گھر کے اندر گانے چلائیں اور اس کے اوپر ڈانس کریں اور پھر فخر کے انداز میں اسے پھیلائیں، لوگوں کے اندر سوشل میڈیا کے اوپر پھیلائیں؟ آج فلم سٹار شان کہاں ہیں؟ آج سہیل احمد صاحب جو اس دن میڈیا کے اوپر بیٹھے ہوئے ڈرامہ ارطغرل غازی کی مخالفت کر رہے تھے کہ جی ترکی کی ثقافت پروموٹ ہو رہی ہے، یہ آج جو اللہ کے گھر کے اندر بےہودگی ہو رہی ہے یہ کس کی ثقافت ہے؟ یہ پاکستان کی ثقافت ہے؟ آج شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے ان سب لوگوں کے لیے۔ آج آپ لوگوں کو اپنی غلطی کا احساس ہونا چاہیے۔ یہ ہے یہاں کے فلم سٹار، یہاں کے ایکٹروں، یہاں کے سنگرز کی اصل حقیقت، یہ آپ کی ریالٹی ہے، اور یہ آپ اس طرح سے اسلام کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ اور پھر وہ لبرل جو ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، شرم کرنی چاہیے ان لبرلز کو جو آج بھی ان دونوں کی حمایت کے اندر الفاظ استعمال کر رہے ہیں۔ انہوں نے خدا کے گھر کی توہین کی ہے، یہ تو قیامت کی نشانیاں ہیں بھائی۔ یہ پھر اللہ کا عذاب اس طرح سے ہم پر نہیں آئے گا تو پھر کیا ہوگا؟ جب ایک مسلمان کلمہ گو اللہ کے گھر کا اس طرح سے تقدس پامال کرے گا تو پھر کیا ان قوموں کے اوپر اللہ کا عذاب نہیں آئے گا؟ یہ سب کو سوچنا چاہیے۔ اور یہاں پر جو پاکستانی ہیں ان کے لیے بھی یہ ایک اہم ترین بات ہے جو میں کرنے جا رہا ہوں۔ آپ اس گانے کا بائیکاٹ کریں، اگر اسے کسی فلم کا حصہ بنایا جائے اس کا بائیکاٹ کریں، ان دونوں ایکٹریس اور اس سنگر کا بھی آپ بالکل بائیکاٹ کریں، اور صرف بائیکاٹ نہ کیا جائے بلکہ ان کے خلاف آواز بھی اٹھائی جائے۔ اور کیونکہ انہوں نے اسلامی کلچر کو، پاکستان کی تہذیب کو، پاکستان کی ثقافت کو نقصان پہنچایا ہے، اس کے تحت جو ان کی سزا بنتی ہے حکومت وقت کو اس کی سزا بھی دینی چاہیے۔ اور حکومت وقت کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ حکومت وقت اس وقت اپنی پاکستانی ریاست کو ریاست مدینہ کے ماڈل کے اوپر تعمیر کرنا چاہتی ہے۔ اگر یہ سب کچھ ہوتا رہا تو پھر ریاست مدینہ کا ماڈل آپ کیسے پیش کریں گے؟ بالکل اس واقعے کے اوپر خاموش نہیں بیٹھنا چاہیے۔ حکومت وقت کا یہ کام بنتا ہے ان دونوں کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اور جو انہوں نے بےہودگی اللہ کے گھر کے اندر پھیلائی ہے انہیں ایسی عبرتناک سزا دی جائے تاکہ پھر پاکستان کا کوئی بھی مکین، پاکستان کے اندر رہنے والا کوئی بھی شخص اس طرح کی بےہودگی پھیلانے کی جرات نہ کر سکے۔ اور بالکل اس طرح کے تمام مواد کے اوپر جس میں اللہ کے گھر کی توہین ہو اس کے اوپر مکمل طور پر پابندی لگنی چاہیے، اسے بالکل نشر نہیں ہونا چاہیے کسی بھی چینل کے اوپر اور کسی بھی پلیٹ فارم کے اوپر۔ اور آخر میں یہ کہوں گا حکومت وقت ان کو قرار واقعی سزا دے، اور ان دونوں کو یہ چاہیے کہ یہ توبہ کریں اور شرمندگی اپنی ظاہر کریں، اور پاکستان کے جتنے بھی شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد ہیں وہ مکمل طور پر ان کا بائیکاٹ کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ صرف اتنا نہیں ہونا چاہیے، محکمہ اوقاف کے وہ لوگ جنہوں نے فیس وصول کی اور پھر اس کے باوجود اس ساری بےہودگی کو برداشت کیا، اگر ان کی غلطی بنتی ہے تو انہیں بھی بالکل ضرور سزا دی جائے۔ جامع مسجد، وزیر خان کی جتنی انتظامیہ اگر ان کے اندر کسی بھی شخص نے ان کے ساتھ تعاون کیا ہے اور اس ساری بےہودگی کو برداشت کیا ہے اسے بھی قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ اور آخر میں پاکستان کی عوام، پاکستان کے لوگ ان دونوں کا بائیکاٹ کریں اور مکمل طور پر یہ ایک مثال بنائیں کہ پاکستان جسے اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا ہے اس ملک کے اندر اس طرح کے کلچر کو بالکل پروموٹ نہ کیا جائے۔ اور میری دعا بھی ہے اللہ تعالیٰ اس طرح کے لبرل سے ہمارے وطن عزیز کو محفوظ فرمائے۔ اور آخر میں یہ دعا بھی کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک ضرور کر دیں، دوستوں کے درمیان شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔